دیر بالا اوشری دره می واقع گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول اوشری خاص میں اوشری ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے ایک سیور اینڈ ڈیفنس کا اہتمام کیا گیا۔ اس ڈیفنس میں ضلع انتظامیہ سمیت مختلف سیاسی سماجی حلقوں نے شرکت کی۔ اس تنظیم کے تقریب سے ضلع انتظامیہ کے ایس ایچ او جناب اجمل خان، اسماعیل خان، پاکستان پیپل پارٹی کے رہنما ملک عمران، عبداللہ خان ایڈوکیٹ اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے انتظامیہ پر زور دیا کہ وہ اس تنظیم کو فعال کرنے میں ہمارا ساتھ دے تاکہ ہم لوگوں کی خدمت، غریبوں اور یتیموں کی خدمت آسانی سے کر سکے۔ بخ منیر، سٹی نیوز، دیر بالا و شیر ادھر۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔